अस्सलाम वालेकुम, किचन विद अनिला में खुशामदीद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे और अपनी अपनी ज़िंदगियों में मसरूफ़ होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, अपने हिफ्ज़ अमान में रखे और आपको हर मैदान में कामयाबी अता फ़रमाए। तो जी आज जो है वो मैं क्या बनाने जा रही हूँ, आप ज़रा गैस करें। तो ये जी बंद गोभी मैं कटिंग कर रही हूँ, तो इससे थोड़ा सा आपको आइडिया मिलता है कि जी हाँ जी मैं क्या बनाने जा रही हूँ। मैं बनाने जा रही हूँ सूप बनाने जा रही हूँ, और बहुत ही कम बजट में जो घरों में हमारी सब्जियां मौजूद होती हैं उन्हीं से हम मज़ेदार किस्म का, ज़बरदस्त किस्म का वेजिटेबल सूप बनाएंगे आज। तो चलें स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने जो है वो एक बड़ी सी कढ़ाई ले ली थी और उसमें जो है वो पानी जो है वो मैंने इसमें चढ़ा दिया है। तो अब जो है वो इसमें मैं आहिस्ता आहिस्ता करके सारी जो वेजिटेबल मैंने इस्तेमाल किए हैं, जो सब्जियां मैं डालूंगी वो मैं आपको बताती हूँ। तो सबसे पहले हम जो है वो इसमें बंद गोभी डालेंगे, जो पतली पतली जो है वो काट के रख दी थी। थोड़ी थोड़ी सब्जियां जो है वो इसमें 3-4 किस्म की हम लेंगे और बहुत मज़ेदार किस्म का और बहुत ही कम बजट में बनने वाला सूप जो है वो आज हम बनाएंगे। तो उसके बाद थोड़े से मैंने मटर डाल दिए हैं इसमें, पहले बंद गोभी डाली, फिर मैंने थोड़े से इसमें मटर डाल दिए। अब जो है वो आप इसमें तकरीबन 2 जो है ना हरी प्याज मैंने जो है वो बारीक कटिंग की थी और वो मैं इसमें डाल दूँगी। तो ये मैं इसमें प्याज डाल दूँगी, हरा प्याज मैंने कटिंग करके डाला है। इसके बाद जो है वो मैंने एक जो है वो गाजर कटिंग की है, ये डाल दी है। तो गाजरों के बाद जो है वो मैंने प्याज डाला है, रेगुलर प्याज जो हम आम घरों में यूज़ करते हैं, सालन वगैरह बनाते हैं उसमें। तो एक जो है वो ये मैं प्याज कटिंग करके रखा था, ये डाल दिया है। तो अब इसमें ज़रा चमचा चलाएंगे, मिक्स करेंगे इन चीज़ों को। और ये बहुत ही ना आम सब्जियों में जो घर में होती हैं उसमें, और बहुत कम बजट में बनने वाला सूप है। तो इंशाल्लाह हर कोई जो है वो इसे बना के सर्दियों में जो है वो पी सकता है। तो अब जो है वो हमने वो डाल दिया। अब नमक डालेंगे इसमें, ठीक है। तकरीबन मैंने इसमें 1 टीस्पून डाला है, आप हस्बे ज़रूरत जो है वो नमक ऐड कर सकते हैं। इसके बाद जो है वो हम इसे नमक डालेंगे और इसको ढाँप देंगे ऊपर, ताकि हमारी जो सब्जियां हैं पानी में बॉयल आ जाए और सब्जियां जो हमारी इसमें अच्छे से गल जाएँ। सब्जियों को हमने अच्छे से गलाना है, ठीक है। और इसको थोड़ा सा नमक इसमें मिक्स करेंगे ताकि नमक इसमें मिक्स हो जाए। अब जो है वो मैंने इसे ढाँप दिया है। तो आपने इसमें जो है वो ढाँप देना है और फिर इसके गलने का जो है वो इंतज़ार करना है। तो ये जी मैंने ढाँप दिया इसे, हमारा जो पक रहा है। अब जो हमने इसको चेक किया है, इसका तसला हटा देना है। तो देखें ये जो पानी में उबाल आ गया था, सब्जियां इसमें मिक्स हो गई हैं, पक रही हैं। और ये देखें पहले जो है वो इसका पानी वाइट वाइट था, तो अब जो है वो सब्जियों का जो उसमें जूस जो है वो सब्जियों का जब निकला है ना इसमें से, तो वो हल्का हल्का लाइट ग्रीन सा। अच्छा, इसके बाद जो है ना वो कनौर क्यूब मैंने ऐड करना है। इसमें मैंने 1 क्यूब जो है वो ऐड किया है। इसमें 2 क्यूब होते हैं इसमें, लेकिन मैंने एक इसमें क्यूब ऐड किया है। एक चिकन क्यूब आपने ऐड करना है। मैंने कनौर का एक चिकन क्यूब इसमें लिया है और वो ऐड कर दिया है, इसमें ऐड करना है। थोड़ा सा इसको मिक्स करेंगे। अच्छा, इसका जो है ना फ्लेवर बड़ा मज़े का आता है, खुशबू बहुत मज़े की आती है इसके चिकन का जो क्यूब्स होता है। इसमें हमने चिकन बिल्कुल ऐड नहीं करनी है, हमने सिर्फ ये जो है वो वेजिटेबल से बनाना है। इसके बाद जो है वो हमने पिसी हुई काली मिर्च ऐड करनी है। मैंने जो है वो नेशनल वालों की ली है, आप जो मर्ज़ी किसी भी ब्रांड की ले सकते हैं, या आप साबुत ले के वो मज़ीद अच्छा होता है कि आप साबुत ले के काली मिर्च जो है वो पीस सकते हैं और वो भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने इसमें तकरीबन हाफ़ टेबल स्पून जो है वो काली मिर्च ऐड की है, क्योंकि इसका जो है वो फ्लेवर बहुत मज़े का आता है। तो आप अपने हस्बे ज़रूरत जो है वो इसमें काली मिर्च डाल सकते हैं। तो अब मैंने इसे मिक्स करना है, ये मैंने इसे मिक्स कर दिया है। और मज़ीद जो है वो इन सब्ज़ियों को पकने देंगे, क्योंकि अभी जो है ना हमारी सब्ज़ियाँ जो है वो इतनी गली नहीं है, हल्की हल्की सी गली है, मैंने चेक की थी। लेकिन हमने इसको अच्छे से जो है वो गलाना है, फिर हमने इसको दोबारा से ढाँप देना है और इसको पकने देना है। और फिर हमने जी वेट करना है इसके पकने का। चलिए अब हम चेक करते हैं कि हमारी कहाँ तक पहुँचा। इसमें ना मैंने पानी थोड़ा सा और ऐड कर दिया है, क्योंकि मुझे लग रहा था कि इतने से पानी डाला उसमें सब्जियां नहीं गलेंगी। इसके बाद मैंने थोड़ा सा हरा धनिया जो है ना वो भी कटिंग करके रखा था, और वो भी मैंने इसमें डाल देना है। और फिर दोबारा से इसको जो है हम ढाँप देंगे और जो है वो पकने देंगे इसको, सब्जियाँ गलती रहें। तो ये देखें जी, हमने तकरीबन 15 मिनट के बाद इसको चेक किया, 15 से 20 मिनट के बाद। तो ये देखें सूप की कुछ हमारी कंडीशन ये है।
یہ دیکھیں کتنا مزے کا کلر بھی اس کا دیکھیں نا، بیچ میں ریڈ گرین وائٹ کلر پیاز کا، گرین جو ہے وہ ہرے پیاز کا ہے، اور مٹر کا بھی ہے، اور گاجروں کا ریڈ کلر۔ اچھا اس میں اب جو ہے نا میں نے تقریباً 3 ٹیبل سپون سرکہ ایڈ کرنا ہے۔ ویسے اب زیادہ تھوڑا سا بیشک اب زیادہ کریں، اس کا ٹیسٹ بڑا مزے کا ہوتا ہے۔ میں نے تقریباً 3 ٹیبل سپون جو ہے وہ سرکہ ایڈ کیا ہے۔ اس کے بعد ہم اس میں ایڈ کریں گے سویا سوس۔ تو یہ دیکھیں جی، یہ سویا سوس ہے، اور یہ میں اس میں ایڈ کروں گی۔ یہ ایک ہمارا ٹیبل سپون گیا، دوسرا بھی گیا، اور ہمارا جی تیسرا ٹیبل سپون بھی جائے گا، 3 ٹیبل سپون یہ ایڈ کر دیا۔ اب اس کے بعد جو ہے وہ میں ایڈ کروں گی چلی سوس ایڈ کروں گی۔ اچھا یہ جو ہے نا وہ بہت ہی اتنے مہنگے بھی نہیں ملتے ہیں، سویا سوس، چلی سوس اور سرکہ جو ہے نا اس کا ایک ہی پیک آتا ہے، اور یہ آپ کو تقریباً 280 یا 300 تک آپ کو مل جائیں گے۔ آپ لا کے رکھیں اور پوری سردیوں میں یوز کر سکتے ہیں، 3 سے 4 دفعہ جو ہے وہ یہ یوز ہو جاتے ہیں سوپ میں۔ تو یہ میں نے تقریباً 3 سے 4 ٹیبل سپون اس میں چلی سوس بھی ایڈ کر دیا ہے۔ اچھا جب ہم نے کالی مرچیں ڈالی تھی نا، وہ ہم نے بہت زیادہ نہیں ڈالنی ہے، اس کی مقدار اور نمک کی مقدار نا تھوڑا کم رکھنی ہے، کیونکہ یہ سویا سوس میں اور چلی سوس میں بھی جو ہے وہ ایڈ ہوتا ہے، مرچیں بھی ایڈ ہوتی ہیں، اسپائسی ہوتی ہیں وہ بھی، تو یہ نہ ہو کہ آپ وہاں سے بھی زیادہ ایڈ کریں اور یہ بہت زیادہ اسپائسی بن جائے۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ ہم کیا ایڈ کریں گے، بچوں کا فیوریٹ کیچپ اس میں ایڈ کر دیں گے۔ میں نے نیشنل کا کیچپ لیا ہے، آپ کسی بھی برانڈ کا یوز کر سکتے ہیں، اور گھر میں بھی بنا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ بہت جلد میں کیچپ کی ریسپی بھی آپ سے شیئر کروں گی۔ تو یہ ہم نے تقریباً اس میں 3 ٹیبل سپون جو ہے وہ کیچپ ایڈ کر دیا ہے۔ اس کا بھی بہت مزے کا ٹیسٹ اس میں آتا ہے، کیونکہ چلی سوس اور کیچپ کا جب مکس ہوتا ہے نا تو بہت مزے کا اس کا فلیور بنتا ہے۔ تو جی ہم نے کیچپ ایڈ کر دیا ہے، اب جو ہے وہ اس میں تھوڑا سا چمچ چلائیں گے، مکس کریں گے۔ یہ دیکھیں جی مزیدار قسم کا سوپ ہمارا ریڈی ہو رہا ہے، کیونکہ سردیاں بھی ہیں، اور یہ سوپ جو ہے جب آپ پئیں گے نا تو آپ یاد کریں گے مجھے کہ کیا ریسپی شیئر کی ہے آپ نے۔ تو یہ دیکھیں جی اس میں اس کو مکس کر دیا ہے، اور اس کو اب تھوڑا پکنے دینا ہے، اچھے سے پکنے دینا ہے، اور سبزیاں بھی تقریباً ہماری جو ہے نا گلنے کے قریب ہیں۔ یہ دیکھیں ہم نے کتنا کڑھائی بھری ہوئی تھی پانی کی، اور یہ پورا ڈرائی ہو گیا بیچ میں، اس میں پک رہا ہے۔ تو یہ دیکھیں اب یہ تقریباً ہمارا ریڈی ہے۔ تو ہم جو ہے نا انڈا، تقریباً 1 انڈا میں نے اس میں ڈالنا ہے، اور اس میں اچھے سے پھینٹ لیا ہے، اور ساتھ ساتھ چمچ ہم نے چلاتے جانا ہے۔ جب انڈا ڈالیں گے نا تو چمچ چلاتے جائیں گے۔ یہ دیکھیں چمچ ہم نے چلاتے جانا ہے، تھوڑا تھوڑا سا انڈا ڈالنا ہے، اس میں پھینٹا ہوا 1 انڈا ہم نے ڈالا ہے۔ یہ دیکھیں چمچ اس میں آپ ساتھ ساتھ چلاتے جائیں۔ اچھا انڈا جو ہے نا لوگ بالکل اینڈ میں ڈالتے ہیں، لیکن اس کا کچا پن آ جاتا ہے، لیکن میں جو ہے نا تھوڑا پہلے ڈالوں گی اور اس کو پکاؤں گی تھوڑا، تاکہ اس کا کچا پن سا جو ہے نا ہٹ جائے، اور لاسٹ میں وہ مجھے اچھا نہیں لگ رہا ہوتا، عجیب سے کچا پن سا انڈے کا آ رہا ہوتا ہے، مجھے ویسے بھی کچا انڈا سا وہ اس کا ٹیسٹ ہی نہیں پسند۔ تو یہ دیکھیں اس کو ہم آہستہ سے کر کے ہلاتے جائیں گے۔ بس ہم نے اب تقریباً ویجیٹیبلز ہماری اس میں گلی ہوئی تھی، سبزیاں ساری گل گئی تھیں، پک گئی تھیں، اس کا ٹیسٹ بھی بڑے مزے کا ہے۔ اور اب جو ہم نے انڈا ڈالا ہے، انڈا ڈال کے تھوڑا سا پکائیں گے اس کو، تاکہ انڈے کا کچا پن ختم ہو جائے۔ اس کے بعد جی ہم اس میں کارن فلور ڈالیں گے۔ کارن فلور جو ہے وہ ہمارے سوپ کو تھوڑا گاڑھا پن دے گا۔ اچھا ہم سوپ بنانے کے دوران نا ووڈن سپون یوز کریں گے، لکڑی کا چمچ یوز کریں گے، تاکہ لکڑی کا چمچ جو ہے نا کسی بھی چیز کو جو آپ نے گاڑھی کرنی ہوتی ہے نا، اس کے لیے آپ لکڑی کا چمچ، کسٹرڈ بنا رہے ہوں یا کھیر بنا رہے ہوں تو اس کے لیے جو ہے نا آپ نے لکڑی کا چمچ یوز کرنا ہے، اسٹیل کا یوز نہیں کرنا، وہ آپ کی کسی بھی چیز کو جس کو آپ گاڑھا کر رہے ہو وہ گاڑھا نہیں کرتی ہے، بلکہ پتلا کر رہی ہوتی ہے۔ تو اب جو ہے وہ میں نے تقریباً 4 ٹیبل سپون جو ہے وہ کارن فلور پانی میں کھول کے جو رکھ دیا تھا، تو وہ اس میں نے تھوڑا تھوڑا ایڈ کیا ہے۔ یہ دیکھیں جی تھوڑا تھوڑا سا ہمارا کارن فلور جا رہا ہے، اور ہم ساتھ ساتھ چمچ بھی چلا رہے ہیں، اور ہمارا سوپ دیکھیں جی گاڑھا ہو رہا ہے، اور یہ جو ہے کارن فلور ہمارے سوپ کو گاڑھا کرے گا۔ یہ دیکھیں جی سوپ ہمارا دیکھیں کتنا پیارا اس کا لک آ رہا ہے اور زبردست، اور جتنی خطرناک خوشبو اس کی آ رہی ہے۔ آپ جب آپ بنائیں گے نا تو پھر آپ مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ کیسا بنا ہے۔ یہ دیکھیں جی سوپ ہمارا اب کارن فلور ڈالا ہے تو ہم بالکل آنچ جو ہلکی کر دیں گے، تھوڑا سا پکائیں گے اس کو، اتنا زیادہ اس کے بعد نہیں پکائیں گے۔ تو سوپ ہمارا ریڈی ہے، اب ہم اسے کرتے ہیں ڈش آؤٹ۔ یہ دیکھیں جی ہمارا مزیدار قسم کا سوپ جو ہے وہ تیار ہو گیا۔ اس کے اوپر جو ہے نا وہ تھوڑا سا میں نے چلی سوس جو ہے نا وہ ڈالا ہے، تو اب جو ہے وہ میں آپ کو ٹرائی کر کے دکھاؤں گی کہ کیسا بنا ہے۔ تو چلیں جی اس کو ذرا ٹرائی کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں گرما گرم سوپ ہمارا جی کیسا بنا، اور خوشبو اس کی اتنی زبردست اور خطرناک قسم کی آ رہی ہے، دھواں اٹھ رہا ہے نا گرما گرم، میں کہہ رہی ہوں کب میں جلدی جلدی سے اس کو پیوں۔ جی
یہ دیکھیں وہاں جی بہت اس کا زبردست ٹیسٹ آیا اور اتنا مزیدار قسم کا اس کا ٹیسٹ ہے نا، ہلکا سا وہ سویا سوس کا، چلی سوس کا اور وہ کیچپ کا، چلی سوس کا ہلکا سا کھٹا پن سا بھی، بڑا مزیدار قسم کا ہمارا یہ سوپ جو ہے وہ ریڈی۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں کے لیے اللہ حافظ۔